الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد وقال الله تعالى إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل العبادة الدعاء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعین حاضرین جمعہ تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اس کائنات کا خالق و مالک ہے رازق و داتا ہے مدبر الامور ہے لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام ہو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی جماعت پر خصوصاً آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو رب ذوالجلال والاکرام نے اس کائنات کے لیے ہادی رہنما رہبر بنا کر بھیجا محترم حضرات ہم سب اللہ رب العالمین کے محتاج ہیں ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اللہ کا محتاج نہ ہو کیونکہ خود رب ذوالجلال والاکرام نے فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ
اے لوگو تم اللہ کے محتاج ہو، واللہ هو الغنی، اللہ بے نیاز ہے، اللہ مالدار ہے، واللہ هو الغنی الحمید، اور اللہ تعریف والا ہے، اور اللہ اس بات کو پسند کرتا ہے اس کے بندے اس سے امیدیں لگا کے رکھیں، اللہ اس چیز کو پسند کرتا ہے اس کے بندے اس کے سامنے ہاتھ پھیلائیں، اپنی تمام تر ضروریات، اپنی تمام تر مشکلیں، اپنی تمام تر پریشانیاں اس کے سامنے رکھیں، اور ان تمام کی تمام مشکلات و پریشانی میں اسی کو پکاریں اور اسی سے مدد طلب کریں، اور اپنے رب کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے گناہوں سے معافی مانگے، اور اس کی رحمت کی التجا کرے، اس کی رحمت کو طلب کریں، اس کی رحمت کو مانگیں، اور جہنم کے عذاب سے پناہ مانگیں۔ یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ رب العالمین اپنے بندے سے پسند کرتا ہے کہ میرا بندہ میرے سامنے ہی اپنے تمام تر مسائل کو رکھے اور اسی کو شریعت کی دوسری اصطلاح میں دعا کہا جاتا ہے کہ بندہ اپنی تمام تر ضروریات اپنے رب سے مانگے دعا کے ذریعے، اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل العبادت الدعاء، لوگوں سب سے افضل ترین عبادت، اللہ کے ہاں سب سے مقبول ترین عبادت یہ دعا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دعا میں بندہ اپنے رب کے سامنے عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتا ہے، بندہ دعا کے وقت اپنے رب کے سامنے جھک جاتا ہے، اپنے رب کے سامنے اپنی عاجزی کا عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتا ہے، اور اپنے تمام قدر و منزلت کو چھوڑ کر اس رب کے سامنے جھکتا ہے جو رب ان تمام چیزوں کو بنانے والا ہے۔ اور ایک حدیث میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادة، کہ لوگوں دعا ہی عبادت ہے، دعا ہی عبادت ہے، اور قرآن مجید کے اندر فرمایا وقال ربكم ادعوني استجب لكم، کہ لوگو تمہارا رب تمہیں حکم دیتا ہے، تمہیں اس چیز کی دعوت دیتا ہے، تمہیں پکارتا اور بلاتا ہے، ادعونی استجب لکم، تو مجھ سے دعا کرو استجب لکم، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ اور آگے فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو لوگ تکبر کرتے ہیں میری عبادت سے، میرے سامنے ہاتھ پھیلانے سے، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، شرم محسوس کرتے ہیں، انہیں آر آتی ہے اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے، فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، میری عبادت سے شرم محسوس کرتے ہیں، میری عبادت میں عار محسوس کرتے ہیں، یستکبرون عن عبادتی سیدخلون،
फी जहन्नम दाखिरीन, वो जहन्नम के अंदर दाखिल होंगे जलील और खार होकर, जो अपने रब के सामने आजजी और इंकिसारी नहीं कर सकते, जो अपने रब से नहीं मांग सकते, जो अपने रब के सामने झोली नहीं फैला सकते।